کہ داتا بن بخش میں انیوری رحمت اللہ علیہ کی انتظامیہ نے ان
يومكم على قناه الاسريبي لكن الحمد لله پانی کے تعاقب میں اور ان کا پیچھا کرتے ہوئے سرکار کا دفاع رحمۃ اللہ علیہ ضرور حاضر کریں گے ہم وہاں کا انتظار کریں گے آج ہمارے ہمارا ناس علماء اور ممتاز قسم کے مذہب اسکالر اس وقت گوانا شریف میں موجود ان کا انتظار کر رہے ہیں اور ان کی ہر بات میں اللہ تعالیٰ انہیں رسوا کر رہا ہے مرکزی جماعت اہل سنت پاکستان کو انہوں نے استعمال کیا آج اخبارات میں مرکزی جماعت اہل سنت پاکستان کے سربراہ کے بیانات اس کی تردید میں کئی ایک اخبار کے اندر موجود ہیں میں مناسب سمجھوں گا کہ میں جو خبر اخبار میں مرکزی جماعت اہل سنت پاکستان کے سربراہ کی آئی ہے میں وہ آپ کے وہ سوال کروں الحمد للہ جی مرکزی جماعت اہل سنت پاکستان کے سربراہ اور خانقاہ قادریہ بلکہ شہید کے سجادہ نشین حضرت امیر اہل سنت پیر میاں عبدالخالق قادری نے مرکزی جماعت اہل سنت صوبہ پنجاب کی طرف سے بعض اخبارات میں چھپنے والی اس خبر پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے کہ ٹاٹا دربار لاہور میں مرکزی جماعت اہل سنت کے بعض عہدیداران مناظرہ کریں گے انہوں نے کہا کہ مرکزی جماعت کا اس طرح کا کوئی پروگرام نہیں بلکہ مرکزی جماعت اہل سنت کے نام کو منفی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے جن عہدیداران نے ایسی حرکت کی ہے ان کے خلاف آئندہ اجلاس میں دستور کے مطابق ایکشن لیا جائے گا انہوں نے کہا کہ ہماری جماعت مسلک اہل سنت کی تعلیم و تربیت اور فکری پختگی کے لیے مصروف عمل ہے حضرت مفکر اسلام علامہ پیر سید عبدالقادر شاہ جیلانی ہمارے مسلک کے نمائندہ اور سربابردہ علماء میں سے ہیں ان کے خلاف تلخ امیر رویہ اختیار کرنا علماء کی بیادری کے مترادف ہے اور ہم اس کی ہر بھی اجازت نہیں دے سکتے اس مرکزی جماعت اہل سنت کو کے نام کو انہوں نے استعمال کیا آپ نے سن لیا کہ ان کا بیان اخبار میں جو آج چھپا ہے وہ انہوں نے بالکل اس سے لاتعلقی کا اظہار کیا اور آئندہ اجلاس میں اس کا نوٹس لینے کے لیے بھی فرمایا اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ بھی شکست دی ہے کہ جس جماعت کا سہارا لے کر یہ کرے تھے اور اس جماعت کو بھی تباہ کرنے کی کوشش میں مصروف تھے مرکزی سربراہ نے انہیں بے نقاب کر دیا اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام اہل سنت علماء اہل سنت کو ایسے گروہ اور ایسے مخصوص شعبہ سے بچنا چاہیے تاکہ مسلک کے ہر اہل سنت میں تقسیم در تقسیم کا جو سلسلہ چل نکلا ہے اسے محفوظ کیا جا سکے اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ہم پروگرام کے مطابق ٹھیک 10 بجے جو ہماری دعوت دی ہے 10 بجے ہم لوگ داتا صاحب ہوں گے میں نے یہ بھی سنا کہ کل مولوی احمد جیلانی صاحب نے انٹرنیٹ کو ہی میسج پہنچایا ہے کہ ہم صرف حضور مفکر اسلام سے بات کرنا چاہتے ہیں اگر وہ یہاں نہ پہنچے تو ہم یہ محسوس کریں گے کہ وہ فرار ہو گئے ہیں یہ بہت بڑا دھوکہ ہے سب سے پہلے مناظرہ کے لیے باقاعدہ شرائط طے ہوتی ہے باقی اشتراک سے جگہ کا تعین ہوتا ہے پھر اس کے لیے ایک حکم پر کیا جاتا ہے ایک بھی بات انہوں نے پوری نہیں کی اور اخبارات میں دنیا سے یہ کیا دیکھتے رہے ہیں اور پھر یہ کہا کہ پہلے شاہ صاحب مناظرہ کریں پھر اس کے بعد اگر کوئی اور کرنا چاہتا ہے تو ہم اس سے بھی نپٹ جائیں گے ہم یہ کہتے ہیں پہلے ہم سے بات کرو ہم سے بات بھولے گئے کہ پھر ہم لوگ سب کا اسلام کی طرف بڑھنا تو ہم ہی آپ کا گھر بھاگ گئے اور آپ کا دامن جو ہے وہ خالی نہ چھوڑے تو پھر آگے جانے کی ضرورت کیا ہے الحمدللہ ہمیں ہمارے مرشد اور روحانی پیشوا نے آمیانہ زبان استعمال کرنے سے روکا ہے یہی ہمیں سکھایا ہے لیکن ان
انہوں نے ترویج دا چکی اس کے مطابق وہ باتیں کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وسیلہ سے آل بیت اور صحابہ کرام کا صدقہ اللہ ایسے مسلم لوگوں سے محفوظ فرمائے. آمین. ارے میرا آخری سوال یہ ہے کہ کیا آپ بتانا چاہتے ہیں کہ گولوا جیل میں کون کون سے نمایاں کرام موجود ہوں گے اور لاہور ڈاکٹر دربار پارک میں کون سے نمایاں کرام موجود ہوں گے, اور اگر یہ جیسا جہاں فرما رہے ہیں کہ محکمہ اوقاف کی طرف سے یا جو جماعت اہل سنت پاکستان کی طرف سے ان کا شدید مذمت کی گئی ہے, تو کیا اگر یہ انہوں نے جو قانون کے خلاف یہ احکام کیا اس کے خلاف تو کیا آپ آنے والے دنوں میں ہمارے گولا شریف میں جو ممتاز علماء ہیں خطیب اہل سنت مناظر اسلام حضرت علامہ پیر سید زبیر علی شاہ صاحب دام برکات کو بلا لیا, استاد علماء حضرت علامہ پیر طریقت پیر سید عظمت علی شاہ صاحب مدد علی ان حضرات کی سرپرستی میں دوسرے علماء کام تو سب غیر قانونی کیے ہیں, اب ان شاء اللہ وزیر ہم باقاعدہ انہیں عدالت میں قرار کر کے تو یہ جو کچھ اس نے جان جن کا اعتقاد کیا ہے اس کا حساب لیں گے اور دنیا دیکھے گی. اہل سنت جو اس وقت ان کے پالوں سے مستحب ہیں وہ نبی ان شاء اللہ ہی انہیں سنائی جائے گی اور سب کو یہ احساس ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے علوم مفکر اسلام کے غلاموں نے اس قلعے کو یہ جہانی مراسی آکات سے روکنے کے لیے بھرپور کوشش کی ہے اور ان شاء اللہ آئی کا یہ ایسی آکات نہیں کریں گے. بتانا پسند فرمائیں گے کہ اس مناظرے میں عوام اہل سنت بالخصوص حضور مفکر اسلام کے چاہنے والے پاکستان کے کون کون سے شہر سے دبدا پہنچ رہے ہیں یا گولا جی پہنچ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آزاد کشمیر سے لے کر صبح پنجاب کے تقریباً ہر ضلع سے اس وقت تک جو لوگوں نے ان سے رابطہ قائم کیا علماء بھی ہیں مشائخ بھی ہیں اور عوام اہل سنت بھی ہیں جو بھرپور طریقہ سے یہاں تشریف لا رہے ہیں, اور پھر بڑی مزے کی بات کی ہے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طارق قادری صاحب کے ادارہ بن عادل قرآن کے علماء ونگ کے ساتھی آج تقریباً 20 کے قریب ان کے علماء ہوں گے اور دیگر جو ان کے رفقا ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے, اور اس طرح حضرت صاحب لگا کہ یہ طریقہ پیر سید خضر حسین شاہ صاحب جو منڈی بہادر سے تعلق رکھتے ہیں وہ اپنا قافلہ لے کر ابھی 10 منٹ پہلے رابطہ ہوا گجرات کراس کر چکے ہیں, تو ان شاء اللہ پورے ملک سے ہمارے ساتھ دوست تشریف لا رہے ہیں. حضرت عالم یہ ہے کہ جس دن سے آپ پاکستان سے شریف فرما ہیں تو اس دن سے ہماری یہ جو ویب سائٹ ہے حضور فضل اسلام کے فضان چینل قادری میڈیا .com یہ کوشش کر رہی ہے کہ لیٹسٹ اپ ڈیٹ جو ہے کہ وہاں رسول کی طرف تک پہنچائے, تو کیا آپ اس کے لیے کوئی پیغام کوئی دعا؟ میں سردار ارون داتا بم بخش اجلی رحم تمہارے اس نگری میں بیٹھ کر اور داتا صاحب کا دامن تھام کر دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے سردار کو دن دوری کر کے عطا فرمائے اور جو خدمات آپ نے اہل سنت کے لیے سر انجام دی ہیں بالخصوص حضرت مفکر اسلام کی فکر کو جو اجاگر کیا ہے اللہ دونوں جہانوں میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے عزت سے نوازے. آمین. شکریہ سر, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اس وقت اور دن میں انتہائی وقت قیمتی وقت نکال کر ہم کو یہ لے کر اپ ڈیٹ فراہم کیا, آپ کا بہت شکریہ. السلام علیکم. شکر گزار ہوں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.